انبیاء روتے ہیں دردوں پہ ملک آپ اشکوں سے منہ دھوتے ہیں ہم دنیا سے محبت کا وسیب اٹھتا ہے جن باپ کے سدھیل نبی سفر طویل ہے راہ نجات چھوٹی ہے علی کا ذکر بہت ہے حیرات چھوٹی ہے علی کو کیسے میں مولا کائنات کہوں علی ہے نام اسلام کی حیات کا عمہ بنا دیا خالق نے اپنے دی کا نگہباں بنا دیا احکام جتنے آئے خدا سے نبی کے پاس احکام جتنے آئے خدا سے نبی کے پاس سب کو علی نے جوڑ کے قرآن بنا دیا سب کو علی نے جوڑ کے قرآن بنا دیا نعرہ تکبیر اللہ یہ جان ہے
اور وہ نفس ناطقہ ہیں یہ گویا زبان ہے امت کے وہ شفیع تو یہ دستگیر ہیں اور وہ شاہ جزو و کل یہ جناب امیر ہے وہ دین کا شکو یہ حق کا وقار ہے وہ دین کا شکو یہ حق کا وقار ہے وہ صاحب مراق یہ دل دل سوار ہے وہ صاحب مراق یہ دل دل سوار ہے وہ باپ کے نصیب وہ کل یہ ہزار ہیں اور وہ جب یہ شاپ مل کے چمن کی بہار ہے علی کو تو پھر یہ فضا کہاں کیجئے جدا علی کو تو پھر یہ فضا کہاں اور جب شاخ ہی نہ ہو تو شجر کی ہمارا دل ایک نفس ایک سخن ایک زبان ایک قول ایک فیر ایک نظر ایک شان ایک دم ایک گوشت ایک لہو ایک جان ایک ہے فاطمہ گواہ کہ ہے خاندان جانیے کیا کہتے ہیں بے قصد
بخشا وہ علم و فضل خدا جدید نے بخشا وہ علم و فضل خدا جدید نے ان سے الہیات پڑھے جبرائیل سوار ہوتے تھے تو ایک رکعت سے دوسرے رکعت میں پیر رکھتے وقت اس درمیان پورا قرآن مجید پڑھ لیا اس سلسلے میں بندے اس کی تشریح کہ تھے حافظ کلام خدا شاہ زلف بار تھے حافظ کلام خدا شاہ زلف بار اور لکھا ہے لکھائے ہونے لگتے تھے دل دل پہ جب سوار دے کر رکاب میں قدم پاک وہ قرار اور قرآن شروع کرتا تھا وہ شیر کردگار اور کس کا بغیر مصحف ناطق یہ کام تھا اور پہنچا ادھر جو پاؤں تو قرآن اب اس میں تردد کی جا نہیں اور مومن کو
رد دعوت مومن روا نہیں مومن رد دعوت مومن روا نہیں بے شک بے شک لا روزہ میرے غریب خانے پر افطار فرمائیں مولا نے بولے یہ مسکرا کے شہنشاہ خاص و عام لے رزق میں برکت تیرے ہے خالق برکت تیرے خالق انعام اس امر فیض میں نہیں کچھ عذر کا مقام اور چاہا خدا نے گر تو ہم آئیں گے وقت شام اور کیوں کر یہ امر خیز نہ اس کے ولی سے ہو اور ممکن نہیں کہ بعد خلافی ولی سے ہو سبحان اللہ سبحان اللہ بے شک بے شک سبحان اللہ ولی سے ہو اور رخصت ہوا وہ شخص بھی جب ہو کے کامیاب آ پہنچا منیر بام سوئم پیش ہو را کی دست بست عرض یہ اس نے بسن حجاب کس کس کی کس کی مجال ہے کہ کرے دعوت جناب حسرت ہے یہ کہ آج کرے مدعا کھلے اور بندے کے گھر پہ روزہ مشکل کشا کھلے تو حضرت نے تب کیا لب شیریں سے یہ بیان اور نعمت بڑی ہے شربت دیدار دوستان اور ناراض ہو کوئی یہ گوارا ہمیں کہاں اور بھوکے ہیں ہم تو مہر و محبت بھائی جان اور لذات دنیا بھی کی ہم اس دل سے دور ہے حاضر ہیں ہم کے دوست قاتل ضرور ہے نارے درود اللہ نکلے حرم سرا سے رسول فلک جناب
اصحاب تھے جو بزم معلہ میں بھار یاب پتر داتر بھار میں وہ سب سب ہوئے حاضر بشر شراب وہ پروانے تھے وہ لوگ نبی جن کی شمع تھے وہ سب مہر والے ہیں درو سب در بھی جمع تھے جارے دور دعوت کی تھی اس نے دوسرے شخص سے کہا کہ رات یا سعادت جو جہاں مجھے حاصل ہوئی کہ مولا علی نے میرے غریب خانے پر روزہ افطار فرمایا ہے حیرت سے تم کو دیکھنے دیکھ کے بولا وہ نیک نام اور دیکھا ہے باپ تم نے دیکھا ہے باپ کیا تو یہ کرتا ہے یہ کلام اور شب کو تمہیں ہاں تھے میرے سر بھرے نام اور مولا نے شاہ مولا نے میرے ساتھ تناول کیا تام اور قسمت سے مرتبے اس طرح دست پائے ہیں بڑے دستے خدا کے ہاتھ تو میں نے دلائے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ تیسرے شخص نے ان کی گفتگو سن کر کہا تم دونوں غلط کہہ رہے ہو غلط کہتے ہو کل مولا علی نے میرے گھر غریب خانے پر رونق بخشی اور میرے ہی غریب خانے پر روزہ افطار فرمایا اصحاب میں نزاع ہوئی جب زیادہ تر سلطان انبیاء متوجہ ہوئے ادھر 40 شخص مل کے دینے گئے خبر روزہ علی نے کھولا ہے شب کو ہمارے گھر حجت حجت میں آستین تھی ہر ایک کی چمی ہوئی اور اس کی صدا تھی اس کی صدا سے ملی ہوئی سبحان اللہ سبحان اللہ حجت میں آستین تھی سب کی چڑی ہوئی اس کی صدا تھی اس کی صدا سے ملی ہوئی اللہ کل وقت شام یہاں تھا گزر تراب کا
جلوہ تھا عرش پاک میں اس آفتاب کا اور ہم نے نبی کو بخشے ہیں وہ فضل وہ کمال ہوتی ہے اپنے کل کی رسائی جہاں محال ہوتی ہے اپنے کل کی رسائی جہاں محال اور کہہ دو صفوں سے تم کو عبس ہے یقین و قال اور مہمان ہمارے رات رات کو تھے شیر جلجلال اور صحبت رہی ہے گلشن بینو سرشت میں اور حوروں کے ساتھ کھولا ہے روزہ بہشت سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ شگفتہِ رخِ سید الانام ہس کر سبان آپ یوں سے کہی یہ خبر تمام فرمایا تو سبوں کو تعجب تھا کیا رحمان تعجب تھا کیا رحمان ادنا سا موجزہ یہ امامِ خدا کا تھا اور مہمان یہاں رسول کا توبہ خدا کا تھا ظالمِ بے پیر جس شہ کو ولی اپنا کہے والی کے تقدیر اس کے سرِ اقدس پہ چلے ظلم کی شمشیر اور ممتاز و خالق کی جو درگاہ میں ہے خون اس کا بہے سجدہ اللہ میں ہے حضرات انسانیت اپنی بے معنی پر ہونے قیامت تک اس بے حیائی اور بے شرمی پر نوحہ بکا کرتی رہے گی کہ ایسی مقدس ذات جو مختار کل کائنات ہو جس نے اسلام کی خاطر ہر جنگ میں خطا حاصل کی ہو اور حالیہ اسلام کی جان بچانے کے لیے اپنے حوصلہ بند گروہ کے درمیان شب ہجرت اپنی جان ہلاکت میں ڈالی ہو بیواؤں اور یتیموں کی خبر گیری میں اپنی روح گزاری ہو کیا اس کا سلسلہ یہی ملنا چاہیے تھا کہ اس کو حالت نماز میں زہر بھری تلوار سے شہید کر دیا جائے اور بعد شہادت اس کے خاندان پر ایسے مظالم جائیں کہ جن کی دنیا میں کوئی مثال نہ ملے ایسا کسی کے دل میں کہاں عشق کردگار طاعت میں دیر تھا کہ نہ برفائے سین ہار اور زخمی ہو اور نماز کا قائم رکھے وقار اور دنیا میں دو امام کے سجدے ہیں یادگار ایک کربلا میں سجدہ آخر حسین کا اور ایک سجود فاتح بدر احد ہے تو پیشوائی کو جو ہر گام اجل دی ہمراہ شوق میں وصل الہی کے بربہ شیر الہ لائے مسجد میں جو تشریف امام دی جا منہ سے بے ساختہ نکلا کہ انا للہ شیخ کی تعظیم کو ہر ظاہر و دیدار کا ابن ملجم بھی چھپائے ہوئے دربار کا دی اذان شیخ نے صفے جمنے لگی بے بہر نماز تاتے صبح میں مشہور ہوئے شاہ حجاز آخری سجدے میں جس وقت جھکا فرق نیاز ہر تھرا کر یہ در دمے ذکر گباری آواز کہیں طاعت کو امام ازلی چھوڑیں گے اور دم بھی ٹوٹے گا تو نیت بھی نہیں توڑیں گے با حضرتا تو تیرے ستم ہو ولی کا سر وہ ظلم وہ نماز جماعت وہ حق کا گھر وہ رنج وہ اضطراب کی شب حشر کی سحر اے ہم و جبرائیل کی فریاد عرش پر افسوس ایک شفیع نے قیامت یہ بھائی ہے اور مسجد میں روزے دار کو مارا دعائی ہے
فریاد جبرائیل کی یا تیر بے صدا دوے گھروں سے لوگ کلے سر برہ نفا کلثوم نے بہن کو طلب کر یہی سنا اب کچھ سن رہی ہو ہے میری بہنا غضب ہوا مسجد میں شہ مسجد میں شاد شہے جن و مشل قتل ہو مسجد میں شہے جن و مشل قتل ہو گئے زینب بہن ہمارے پتھر سب پوچھنے لگی
کیا لائی ہے علی کے تصدق کو اے حضی بولی ابا وفا کے فرزند مہجبی اب مانگ پر بنی ہے زمن کو کی نہیں اس لال پہ اس لال بے بہا کو قوالی میں باروں گی ارے شاہ نجف پہ درف نجف کو شاہ نجف پہ در نجف کو بولے علی تو ہوش میں ہے نوحہ گر نہیں عباس کے بخار کی تجھ کو خبر نہیں یہ فاطمہ کا بیٹا ہے تیرا پسر نہیں ارے شبیر کے لیے کوئی ایسی سپر نہیں سب سے بلا بجان سے اس نور عین پر یہ کربلا میں ہوئے گا تو ماں حسین پر یہ کربلا میں وہ عباس کو بلا کے گلے سے لگا لیا ہاتھ اس کا دیکھے ہاتھ میں شبیر کے کہا یہ غلام تمہارا ہے با وفا میری طرح سے پیار سے کی جو صدا آفت کا دن جو تجھ کو مقدر دکھائے گا اس روز یہ غلام بہت ارے عباس نے کہا کہ سنے میرے نونہال تو ہے علی کا لال وہ ہے مصطفیٰ کا لال رکھیو ہمیشہ فاطمہ رکھیو ہمیشہ خاطرے شبیر کا خیال اس کا ملال احمد مرسل کا ہے ملال پیش خدا حضور ہے رتبہ حسین کا پر مجھ کو بھی اس مجھ کو بھی پاس رہتا ہے اس نور عین کا یہ سن کے ساری بیویاں روتی تھی بے زار زار اور لوٹتے اٹھے خواب پہ زہرا کے گل ہزار دو دن نظر علی رہے بستر پہ بے قرار فرزند کو گلے سے لگاتے تھے بار بار آنسو کبھی رواں تھے کبھی ہر وقت صفا تھی لب پہ آہ تھی ہر اکیسویں شبائی تو حالت تباہ تھی جزا ربکم خدا تمہیں کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم اجل ہے کہ خار سوائے پائے لا آسمان اس کو سستی عبادت کو درجہ قبولیت عطا فرمائے ہمارے گناہ سے کبیرہ و صغیرہ کو معاف فرمائے میں میزبان صاحب سے گزارش کرتا ہوں جو آج کا اگلا پروگرام ہے